اسلام علیکم ویورز، سعودی عرب سے متعلقہ تازہ ترین اپڈیٹس لے کر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہیں۔ سعودی عرب کے کمپنی کے لیے شاول آپریٹر اور ایکسیویٹر کی ضرورت ہے، 2000 سعودی ریال سیلری ہے۔ اس کے علاوہ ہائیڈرولک مکینک کی ضرورت ہے جس کی سیلری 2500 ہے۔ ویورز، میپل انٹرنیشنل راولپنڈی میں یہ انٹرویوز ہو رہے ہیں، ابھی تک انہوں نے کوئی ڈیٹ وغیرہ اناؤنس نہیں کی، تو باقی تفصیلات کے لیے ان کے نمبرز نیچے درج ہیں، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگلا ایڈ ہمارے پاس ہے سعودی کی ایک کمپنی کے لیے، کرین آپریٹر، گریڈر آپریٹر، رولر آپریٹر، ایکسیویٹر آپریٹر، ویل لوڈر آپریٹر اور کنکریٹ پمپ آپریٹر کی ضرورت ہے۔ ویورز، ایم ایس مغل ٹریڈرز کراچی میں یہ انٹرویوز ہو رہے ہیں، ان کے نمبرز نیچے درج ہیں، باقی تفصیلات کے لیے آپ ان کے نمبرز پر فون کر کے ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تمام ٹریڈ کی سیلری آگے لکھی ہوئی ہے، جیسے کہ آپریٹر کی سیلری انہوں نے 2300 سعودی ریال لکھی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ ایک کمپنی میں ہیوی ڈرائیورز کی ضرورت ہے، تو نوشیروان انٹرنیشنل راولپنڈی میں ٹیسٹ انٹرویوز ہو رہے ہیں۔ ویورز، سیلری انہوں نے نہیں لکھی ہوئی، سیلری حسب قابلیت ہوگی، باقی تفصیلات کے لیے ان کے نمبرز نیچے درج ہیں۔ 36 ڈرائیورز کی ضرورت ہے، ان کے نمبرز پر فون کر کے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد سعودی کے کمپنی کے لیے ویورز، اسکافولڈرز کی ضرورت ہے، 1300 سعودی ریال سیلری ہوگی، اس کے علاوہ 300 کھانے کا اور ساتھ میں اوور ٹائم ہوگا۔ تو ابا ٹیکنیکل ٹریڈ ٹیسٹ سینٹر راولپنڈی میں 29 نومبر کو یہ ٹیسٹ انٹرویوز ہو رہے ہیں۔ ویورز، ان کے نمبرز نیچے درج ہیں، تفصیلات کے لیے آپ ان کے نمبرز پر فون کر کے ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو اگلا ایڈ ہمارے پاس ہے وہ بھی اسکافولڈرز سے متعلق ہے، 30 عدد اسکافولڈرز کی ضرورت ہے، 1300 سعودی ریال سیلری ہے، 300 کھانے کا ہوگا۔ تو 28 نومبر کو فیصل عثمان ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹریننگ سینٹر راولپنڈی میں یہ انٹرویوز ہو رہے ہیں۔ ویورز، 30 کے قریب اسکافولڈرز کی ضرورت ہے، باقی تفصیلات کے لیے ان کے نمبرز نیچے درج ہیں۔ اس کے علاوہ جو اگلا ایڈ ہمارے پاس ہے وہ سعودی کے کمپنی کے لیے الیکٹریشین کی ضرورت ہے، 1500 سے 1800 سعودی ریال سیلری ہوگی، 300 کھانے کا الگ سے ملے گا، باقی اوور ٹائم وغیرہ ہوگا۔ ویورز، 60 عدد الیکٹریشین کی ضرورت ہے، 2 دسمبر کو یہ ہرمین ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر لاہور میں انٹرویوز ہو رہے ہیں۔ ویورز، مزید تفصیلات کے لیے ان کے نمبرز نیچے درج ہیں، آپ ان کے نمبرز پر فون کر کے ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک کمپنی کے لیے الیکٹریشین، ڈکٹ مین اور پلمبر کی ضرورت ہے، الیکٹریشین 29 نومبر اور ڈکٹ مین اور پلمبر کا ٹیسٹ 1 دسمبر کو گونڈل ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹریننگ سینٹر راولپنڈی میں ہو رہا ہے۔ سیلری انہوں نے لکھی ہوئی ہے 1500 سے 1800 سعودی ریال، اس کے علاوہ 300 کھانے کا اور اوور ٹائم اور دیگر تمام تر مراد قوانین کے مطابق ہوں گی۔ اس کے بعد جو اگلا ایڈ ہمارے پاس ہے، ایک کمپنی میں ڈکٹ مین، پلمبر، الیکٹریشین کی ضرورت ہے، ڈکٹ مین اور پلمبر کے انٹرویوز 29 نومبر کو اور الیکٹریشین کے 30 نومبر کو گوندل ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹریننگ سینٹر راولپنڈی میں ہو رہے ہیں۔ ویورز، 1500 سے 1800 سعودی ریال سیلری ہے، 300 کھانے کا الگ سے پلس اوور ٹائم ہے، باقی تفصیلات کے لیے ان کے نمبرز نیچے درج ہیں۔ تو جیسا کہ اپنی ہر ویڈیو کے اختتام پر ہم آپ لوگوں سے یہ بات شیئر کرتے ہیں کہ یہ تمام تر ایڈز ہم پاکستان کے مشہور و معروف نیوز پیپرز سے حاصل کرتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکیں۔ تو اگر آپ کو ہماری یہ کوشش پسند آتی ہے تو براہ کرم ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، انہیں شیئر کریں تاکہ کسی اور کا بھی فائدہ ہو سکے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس کے ساتھ بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ ہماری نئی ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنی دعا میں ہمیں یاد رکھیے گا، شکریہ۔